عزیز دوستو، آج ہم عید الفطر کی نماز کا طریقہ لے کے آئے ہیں جو کہ مکمل طریقہ ہے۔ سب سے پہلے آپ نے نیت کرنی ہے دو رکعت نماز عید الفطر کی، جو کہ میں نیت کرتا ہوں دو رکعت نماز عید الفطر کی زائد چھ تکبیروں کے ساتھ، منہ میرا کعبہ شریف کی طرف، واسطے اللہ تعالیٰ کے، پیچھے اس امام کے، اللہ اکبر۔ اور اللہ اکبر کہتے ہوئے کان تک آپ نے ہاتھ اٹھانے ہیں اور ان کو باندھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے ثنا پڑھنی ہے، یعنی کہ سبحانک اللہم وابی حمدی کا، وتبارک قسم کا، وتعالی جدو کا، ولا الہ غیرک۔ اس کے بعد امام تین زائد تکبیریں کہے گا، یعنی پہلی تکبیر میں امام اللہ اکبر کہے گا۔ آپ نے اللہ اکبر سنتے ہی اپنے ہاتھ کانوں تک لا کر چھوڑ دینے ہیں۔ دوسری تکبیر میں پھر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر چھوڑ دینے ہیں۔ تیسری تکبیر میں پھر اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھا کر باندھ لینے ہیں۔ اس کے بعد امام قرأت کرے گا، یعنی سورہ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت پڑھے گا، اور رکوع کر کے سجدے کے بعد آپ کی پہلی رکعت مکمل ہو جائے گی۔ دوسری رکعت کے لیے اٹھتے ہی امام قرأت کرے گا، یعنی سورہ فاتحہ اور کوئی اور سورت پڑھے گا۔ اس کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے تین زائد تکبیریں ویسے ہی دوبارہ ہوں گی، یعنی امام اللہ اکبر کہے گا، آپ نے اپنے ہاتھ کانوں تک اٹھا کے چھوڑ دینے ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ اللہ اکبر کہے گا، آپ نے اپنے ہاتھ کانوں تک لے کے جا کے چھوڑ دینے ہیں۔ پھر تیسری دفعہ جب اللہ اکبر کہے گا، آپ نے اپنے ہاتھ کانوں تک لے کے جا کے باندھ لینے ہیں۔ اور اسی طرح دوبارہ رکوع اور سجدے میں جائیں گے، اور اس کے بعد اتحیات، درود شریف اور دعا، اس کے بعد سلام پھیر لیں گے۔ اس طرح آپ کی دو رکعت عید کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا رسول الله، يا حبيب الله،
توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جبکہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ، اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ہم گنہگار سیاہکار جو بھی ہیں، تیرے محبوب کے امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک، کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما، ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما، اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر، اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق خود ارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم۔ مت پوچھئے کہ کیا ہے سرکار کی گلی میں، مت پوچھئے کہ کیا ہے